ایک سوال یہ ہے کہ کیا روزے کی حالت میں دانت نکلوا سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ روزے کی حالت میں دانت نکلوا تو سکتے ہیں، لیکن جب دانت نکلواتے ہیں تو اس وقت کچھ دوائیں منہ میں رکھی جاتی ہیں، جو اور غالب اندیشہ یہ ہوتا ہے کہ وہ دوائیں حلق سے نیچے اتر جائیں، جس کی وجہ سے روزہ ٹوٹنے کا زیادہ امکان ہوتا ہے۔ تو اس لیے مناسب یہی ہے کہ روزے کی حالت میں دانت نہ نکلوایا جائے۔ اگر کوئی نکلواتا ہے اور حلق کے نیچے دوائی بھی نہیں اترتی اور خون وغیرہ بھی حلق کے نیچے نہیں اترتا، تو اس وقت نکلوا سکتا ہے، اس سے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ زیادہ سے زیادہ روزہ مکروہ ہو سکتا ہے۔